سنو, سنو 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 قرآن کی کہانیاں رحمان کی نشانیاں کس سے انبیاء کے سنائے خود خدا نے سنے جو بھی جن و انس پائے وہ آسانیاں سنو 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 سنو, سنو قرآن کی کہانیاں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بہت ہی پیارے ہنستے مسکراتے ساتھیوں سلسلہ قرآنی کہانیوں میں خوش آمدید جہاں آپ سنتے ہیں روزانہ رنگ برنگی نئی پرانی ہنستی ہساتی سیکھتی سکھلاتی سچی خیالی تاریخی قرآنی مزیدار کہانیاں اور کہانی سننے سے پہلے جی تمام کام اچھے طریقے سے مکمل کر لیتے ہیں ورنہ درمیان میں کوئی کام پڑ جائے تو کہانی کا مزہ کرا گر ہو جاتا ہے آج ہم آپ کے لیے لائے ہیں تیسویں سپارے سے ایک اور کہانی اور یہ کہانی ہے جو کہ مکہ میں ہوئی تھی اور اس میں کیا ہوا تھا سنتے ہیں قریش کی ایک جماعت نے تاجدار رسالت نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ ہماری اتنی لڑائی ہو رہی ہے آپس میں آپ کہتے ہیں کہ ان بتوں کی پوجا نہ کرو ہم کہتے ہیں کہ نہیں بھائی ہم نے آ, ہم ایک اللہ کو نہیں کر سکتے بات نہیں مان سکتے اور بتوں کی پوجا کریں گے تو اللہ تعالیٰ کو خوش کریں گے تو ایسا کرتے ہیں کہ ہم ایک معاہدہ کر لیتے ہیں اور وہ یہ کہ آپ ہمارے دین کی پیروی کیجئے ہم آپ کے دین کی پیروی کریں گے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ایسا کیسے ہو سکتا ہے کفار کہنے لگے ایسے کہ ایک سال آپ ہمارے معبودوں یعنی بتوں کی عبادت کریں ایک سال ہم آپ کے معبود یعنی کہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں گے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سن کر ان سے کہا اللہ سے میں پناہ مانگتا ہوں کہ میں اس کے ساتھ اس کے غیر کو شریک کروں میں تو ایک لمحے کے لیے بھی ایسا نہیں کر سکتا کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی اور کی عبادت کروں کفار کہنے لگے اچھا تو آپ ایسا کیجئے کہ ہمارے کسی معبود کو ہاتھ ہی لگا دیجئے کسی بدھ کو ہاتھ لگا دیں اور پھر ہم آپ کی بات مال لیں گے اور پھر ہم آپ کے اللہ کی عبادت کریں گے جب کفار نے یہ بات کہی تو اللہ تعالیٰ نے سورت الکافرون نازل فرمائی اس سورت میں اللہ تعالیٰ نے کہا تھا پیارے نبی تم ان سے یہ کہہ دو کہ کافر و میں اسے نہیں پوچھتا میں اس کی عبادت نہیں کرتا جس کی عبادت تم کرتے ہو اور تم اس کی عبادت نہیں کرتے جس کی میں عبادت کرتا ہوں تمہارے لیے تمہارا دین ہے اور میرے لیے میرا دین ہے ہم دونوں کا دین ایک دوسرے کے لیے نہیں ہو سکتا جب یہ صورت نازل ہوئی یعنی کہ صورت القافرون تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسجد حرام میں تشریف لے گئے وہاں قریش کے وہ لوگ موجود تھے جنہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایسا معاہدہ کرنے کو کہا تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں یہ صورت پڑھ کر سنائی اور کہا کہ میرے رب نے تو ایسا کہا ہے میں تمہاری کوئی بات نہیں مان سکتا یہاں تک کہ تمہارے بتوں کو ہاتھ بھی نہیں لگا سکتا کفار نے جب یہ سنا تو وہ مایوس ہو گئے انہیں پتہ چل گیا کہ اب یہ دونوں آپس میں نہیں مل سکتے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا الگ راستہ ہے اور ان کا الگ راستہ اور اس کے بعد انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام کو بہت ہی زیادہ تکلیفیں پہنچانا شروع کر دیں کیونکہ انہیں پتہ چل گیا تھا کہ ایسے تو یہ بات نہیں مانیں گے ہو سکتا ہے جب ہم انہیں ماریں پیٹیں ان کو تکلیف پہنچائیں ان کو دکھ پہنچائیں تو یہ ڈر کے مارے اس دین سے پھر جائیں کیونکہ انہیں یہ لگتا تھا کہ اگر یہ لوگ زیادہ ہوتے چلے گئے تو ایک دن ہم لوگ ختم ہو جائیں گے اور دنیا میں یہی لوگ رہ جائیں گے انہیں غلط تو نہیں لگتا تھا مگر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے صحابہ جنہوں نے اللہ تعالیٰ سے پکی دوستی کر لی تھی انہیں دنیا کی کسی چیز سے ڈر نہیں لگتا تھا نہ ہی انہیں اس بات سے ڈر لگتا تھا کہ کوئی انہیں تکلیفیں پہنچائے انہیں دکھ پہنچائے انہیں مارے پیٹے اور نہ ہی انہیں اس بات سے ڈر لگتا تھا کہ ہمیں ہمارے سے ہم دولت چھین لی جائے گی ہمارا گھر چھین لیا جائے گا ہمیں یہاں سے باہر نکال دیا جائے گا کیونکہ انہیں پتہ تھا کہ ہم نے دوستی کی ہے اس پوری دنیا کے سب سے زیادہ طاقتور اور زبردست الہ سے یعنی کہ اللہ تعالیٰ سے وہ اس کبھی ضائع نہیں کرے گا آج کے لیے اتنا ہی کل آئیں گے انشاءاللہ ایک اور نئی کہانی کے ساتھ ہر نماز کے بعد اپنے لیے اور تمام مسلمانوں کے لیے دعا کرنا مت بھولا کیجیے اللہ حافظ سنو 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 قرآن کی کہانیاں رحمان کی نشانیاں رحمان کی نشانیاں